खुदा के कुदरत वाले कलाम में से सीखेंगे आज हम। जमात तो छोटी है लेकिन हमारा खुदा बड़ा है और वो बड़े काम करने में कामयाब है। हालेलुया। यकीनन आज खुदा की कुदरत इस जगह पर काम करेगी। तो आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है, आज जो हम सीखने वाले हैं खुदा के कलाम में से, आज हम सीखेंगे कि कहीं मैं असीर तो नहीं, कहीं मैं असीर तो नहीं। असीर तो नहीं, कि असीर का मतलब है गुलामी में, कहीं मैं गुलामी में तो नहीं। हम समझते हैं कि शायद गुलामी एक किस्म की है, गुलामी बहुत किस्म की है, और सीखेंगे कि कहीं मैं गुलामी में तो नहीं। आज जो अनुमान है, हर एक शख्स वो मुझसे लेकर जितने यहाँ पर बैठे हैं सबको गौर करने की ज़रूरत है। आज हम अपनी अपनी ज़िंदगी में झांकेंगे, देखेंगे कि कहीं मैं असीर तो नहीं, कहीं मैं असीर तो नहीं। सब बोले कहीं मैं असीर तो नहीं, असीर तो नहीं। असीर तो नहीं। टोपी ला लो जी, चट दी चट जी। तो सीखेंगे तवारीख की दूसरी किताब, उसका 6वां बाब, और उसकी देखेंगे 24वीं आयत। गौर से सुनिए इस जगह पर। ये एक दुआ है और खुदा का बंदा अपने लोगों के लिए, अपनी कौम के लिए, अपनी रियाया के लिए दुआ कर रहा है। और सुनिए, इस दुआ पर गौर करेंगे। दुआएं तो हम भी करते हैं, दुआ हर शख्स करता है, लेकिन इस शख्स की जो दुआ है ना, वो मुख्तलिफ है। इसके अंदर बोझ नजर आता है, इसके अंदर आहो नाला नजर आता है, इसके अंदर दर्द नजर आता है, अपने लिए नहीं, दूसरे के लिए। जी सुनिए इस इबारत को, गौर से सुनिए कलाम को। टॉपिक क्या है आज का? असीर तो नहीं। कहीं मैं असीर तो नहीं। जी पढ़ेंगे जी। 6वां बाब और उसकी 24वीं आयत। जिस किसी के पास बाइबल है पढ़े वो खुदा के कलाम जी। और अगर तेरी कौम इसराइल, गौर से सुनिए जी, और अगर तेरी कौम इसराइल, अगर तेरी कौम इसराइल जी, तेरा गुनाह करने के बाइस, तेरा गुनाह करने के बाइस, और अगर तेरी कौम, तेरा इसराइल, तेरा गुनाह करने के बाइस, यानी कि गुनाह करने के बाद जी अपने दुश्मनों से शिकस्त खाए, अपने दुश्मनों से क्या खाए? शिकस्त खाए। यानी कि जब इंसान क्या करता है, खुदा का गुनाह करता है, तो फिर वो क्या खाता है? शिकस्त खाता है जी। अगर वो अपने दुश्मनों से शिकस्त खाए जी, और फिर तेरी तरफ रुजू लाए, और फिर तेरी तरफ रुजू लाए, और तेरे नाम का इकरार करके, और तेरे नाम का इकरार करके इस घर में तेरे हजूर दुआ और मनाजात करे, दुआ और मनाजात करे। खुदा के पाक कलाम पढ़े और उसके सुने जाने पर उसकी बरकत हो। सब बोले आमीन। आमीन। अब
یہ ہے خدا کا بندہ بزرگ سلیمان جس نے ہیکل بنائی، اور اب ہیکل بنا کے کر کیا رہا ہے؟ دعا کر رہا ہے، خدا کے حضور شفاعت کر رہا ہے، اور وہ کہہ کر رہا ہے خدا سے کہ اگر کوئی اس طرف رخ کر کے دعا کرے تو اپنے گناہ کا وہ اقرار کرے، اور اس طرف رخ کر کے دعا کرے تو کیا کرنا؟ سن لینا۔ اس کی کیا کرنا؟ سننا۔ نبی کیا کر رہا ہے؟ شفاعت کر رہا ہے۔ نبی خدا کے حضور منت کر رہا ہے، نبی درخواست رکھ رہا ہے اس بات کی کہ تو اس بات کو سن لینا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اگر اس طرف رخ کر کے بہت سے لوگ جو اس بات سے ناواقف ہیں، آج اگر دیکھیں تو کچھ دیگر اقوام بھی اس بات کی کاپی کرتے ہیں، وہ بھی رخ کر کے کیا کرتے ہیں؟ دعا کرتے ہیں، لیکن ان کو یہ نہیں معلوم کہ یہ کس نبی نے کہا تھا کہ کدھر رخ کر رہا ہے۔ وہ تو اپنا حساب لگاتے ہیں، لیکن اس کی گہرائی یہ ہے کہ یہ خدا کے بندے سلیمان نے جب ہیکل بنائی تو وہ ہیکل بنا کر پھر وہ اس نے دعا کی، اور دعا کر کے کیا کہتا ہے کہ جب تیرے لوگ اپنے دشمنوں سے کیا کریں؟ تیرا گناہ کریں اور شکست کھائیں، اور جب وہ تیری طرف کیا کریں؟ رجوع ہو کر اس طرف رخ کر کے دعا اور مناجات کریں تو کیا کرنا؟ سن لینا۔ ان کی کیا کرنا؟ سن لینا۔ اگر ہم دیکھیں کہ آج بھی ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں کہ جو کوئی اسیری میں رہنا چاہے یا کوئی غلامی میں رہنا چاہے۔ ہر شخص غلامی میں نہیں بلکہ آزاد رہنا چاہتا ہے۔ اگر ہم دیکھیں اس ملک کو تو اب ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہم ملک پاکستان میں آزاد ہیں۔ ملک پاکستان میں ہم آزادی سے دعا کرتے ہیں، آزادی سے ایک شہر سے دوسرے شہر میں جاتے ہیں، کیونکہ پاکستان کے ہر ایک شہر میں ہم آزادی سے جا سکتے ہیں۔ اسی طرح کیونکہ ہم اس ملک میں غلام نہیں بلکہ کیا ہیں؟ آزاد ہیں۔ ہر شخص اور ہر ملک آزادی چاہتا ہے۔ تو ہم آج غلامی صرف ملک کی نہیں، غلامی بہت طرح کی ہے۔ آج طرح طرح کی غلامی میں انسان گرفتار ہے۔ آج کوئی انسان غصے کی غلامی کر رہا ہے، کوئی انسان غرور کی غلامی کر رہا ہے، کوئی انسان گھمنڈ کی غلامی کر رہا ہے، کوئی انسان دولت کی غلامی کر رہا ہے، کوئی انسان عزت کی غلامی کر رہا ہے، کوئی انسان شہرت کی غلامی کر رہا ہے، کوئی انسان حسن کی غلامی کر رہا ہے۔ یعنی کہ طرح طرح کی غلامی کے اندر آج کا انسان کیا ہے؟ قید ہے۔ وہ اس غلامی کے اندر ہے، اور غلامی سے رہائی پانے کے لیے کرنا کیا پڑے گا؟ غلامی سے رہائی پانے کے لیے خدا کی طرف ہمیں رجوع کرنا پڑے گا۔ اگر ہم خدا کی طرف رجوع نہیں کرتے، اگر ہم اپنے خدا کا گناہ کرتے رہیں گے تو یقیناً اپنے دشمنوں سے کیا پائیں گے؟ شکست پائیں گے۔ ہم کبھی بھی فاتح نہیں ہو سکتے، کیونکہ خدا کا کلام فرماتا ہے، خدا کا بندہ بزرگ سلیمان فرماتا ہے، اس نے کہا کہ اگر کوئی گناہ کو چھپائے گا تو وہ کبھی کامیاب نہ ہوگا۔ جو کوئی اپنے گناہ کا اقرار کر کے اسے کیا ترک کرتا ہے، اس پر خدا کی کیا ہوتی ہے؟ رحمت ہوتی ہے، اور جو کوئی اپنے گناہ کو چھپاتا ہے وہ کبھی کامیاب نہیں ہوگا، کیونکہ وہ گناہ کسی انسان کا نہیں بلکہ گناہ وہ اس خالق حقیقی کا کر رہا ہے جس نے اس پر رحم کرنا ہے۔
अगर हम अपने गुनाह का इकरार नहीं करते, अगर हम गुनाह को तर्क नहीं करते, तो कभी भी हम पर रहमत नहीं होगी। जब हम गुनाह को छोड़ते हैं तो खुदा की रहमत हम पर होती है। फिर हम चाहे ये नहीं को आज हम देखते कि उस वक्त हैकल की तरफ क्या किया जाता था, रुख किया जाता था, लेकिन आज अगर सिर्फ हम आसमान की तरफ अपने हाथ उठाते हैं और अपने खुदा से ये कहते हैं कि खुदावंद मुझसे गलती हुई, मुझसे गुनाह हुआ, तू यस्सु के नाम से मुझे माफ कर दे, तो वो माफ करने में क्या है, कादिर है, वो छुड़ाने में कादिर है। बहुत से लोग गुस्से की गुलामी कर रहे हैं, बहुत से लोग दूसरे पर बहुत ज्यादा उम्मीद रखकर उस गुलामी में कैद हैं। दूसरे पर ज्यादा उम्मीद रखनी यानी कि खुदा से भी बढ़कर किसी इंसान पर उम्मीद रखना। अगर हम नमान कोड़ी को देखें तो एक बच्ची ने उसे बताया कि अगर तू हमारे मुल्क में होता, अगर तू इसराइल में होता, तो नबी तुझ पर दुआ करता और तेरा कोड़ चले जाता रहता। हम देखते हैं कि उसने बहुत सी दौलत ली, बहुत से तोहफे लिए, बहुत से कपड़े लिए और वो अपने साथ अपने लोगों को लेकर आया और एलीशा नबी के पास आ गया। उसने वहां दरवाजा खड़काया तो अंदर से आवाज क्या आई। जब एलीशा के पास गया तो अंदर उसने दरवाजा खड़काया, दरवाजा जब खटखटाया तो पता चला कि नमान कोड़ी आया। तो उस अंदर से मर्दे खुदा ने कहा कि जा जर्दन में 7 गोते लगा ले, तेरा गोड़ जाता रहेगा। अब जानते हैं कि एलीशा नबी को गुस्सा क्यों आया और नमान कोड़ी को गुस्सा क्यों आया। नमान कोड़ी बहुत गुस्से हुआ। उसको गुस्सा क्यों आया? उसको गुस्सा इसलिए आया कि नमान कोड़ी को बड़ी उम्मीद थी उस पर, वो बड़ी उम्मीद लगा कर आया था कि नबी आएगा, वो मुझे वेलकम करेगा, मेरे सर पर हाथ रखेगा, वो दुआ करेगा मेरे लिए और मैं क्या हो जाऊंगा, ठीक हो जाऊंगा। अब वो गुस्से से क्या कर रहा है, वापस जा रहा है। जब हम किसी इंसान पर बहुत ज्यादा तवक्को रखते हैं, जब किसी इंसान पर बहुत ज्यादा उम्मीद रखते हैं, तो जब वो हमारी तवक्को पर पूरा नहीं उतरता, जब वो उस उम्मीद के मुताबिक हमारे लिए नहीं करता, तो हमारे अंदर क्या आता है, हमारे अंदर गुस्सा आता है। गुस्सा करते हैं उस बात का। तो अगर आस उतरे हुए तो क्या फिर गुस्सा आएगा। सिदरक के मीसक अब्दुल जदों उन्होंने अग दी भट्ठी च सुੱਟਣ लगे तो बादशाह ने उन्होंने चैलेंज किया कि केड़ा मबूद है जिहड़ा मेरे हथों तुहानू छुड़ा लेगा। उन्हें कहा बादशाह साडा खुदा छुड़ाउण च कादिर आ, ते अगर ना भी छुड़ावे तो साडा खुदा ना भी छुड़ावे तो क्यों की है साडा वो खुदा ना भी बचावे और ना भी छुड़ावे तो साडा की है वो खुदा, क्योंकि उहदे ते गुस्सा नहीं असीं कर सकते। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह कहंदे जो मुझसे ए खुदावंद कहते हैं उनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा मगर वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। अगर उसकी मर्जी यही है कि हम आग में जले तो वो हमारा खुदा है, हम उसका इनकार नहीं कर सकते। हमें गुस्सा पता क्यों आता है, हम अपने जैसे इंसान पर बहुत भरोसा रखते हैं, हम अपने जैसे इंसान पर बहुत इत्काद रखते हैं, इसलिए हम गुस्सा करते हैं। और लिखा है जी, इसी इबारत को दोबारा पढ़ेंगे। और अगर तेरी कौम इसराइल तेरा गुनाह करने के बायस देखे खुदा की मोहब्बत, देखे इसमें खुदा की चाहत, खुदा की मोहब्बत, खुदा की उल्फत कैसी है कि गुनाह करने के बायस यानी कि गुनाह करने तो बाद खुदा गुनहगार ते फिर के की रखदा अपनी नजर रखदा। ए खुदा दी शफकत आ, ए खुदा दी मोहब्बत आ,
ਇਹ ਖੁਦਾ ਦਾ ਤਰਸ ਆ, ਇਹ ਖੁਦਾ ਦਾ ਰਹਿਮ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਗੁਨਾਹ ਤੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਫੇਰ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਕਿੰਨਾ ਤੇ ਹੈ ਸਾਡੇ ਤੇ ਫੇਰ ਵੀ ਕੌਮ ਬਸ ਬਨੀ ਇਸਰਾਈਲ ਤੇ ਕੀ ਆ ਖੁਦਾ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ अगर तेरी कौम और अगर तेरी कौम इसराइल तेरा गुनाह करने के बायस जी अपने दुश्मनों से शिकस्त खाए, अपने दुश्मनों से शिकस्त खाए। ये कभी भी नहीं हो सकता कि कोई इंसान गुनाह करके फातेह हो जाए, कोई इंसान गुनाह करके बच जाए, क्योंकि लिखा है कि गुनाह की मजदूरी क्या है मौत, लेकिन हमारा खुदा जिंदगी देने वाला खुदा है। यीशु मसीह ने फरमाया कि मैं मार डालने और हलाक करने को नहीं बल्कि जिंदगी देने के लिए। कौन सी जिंदगी? कसरत की जिंदगी, ना खत्म होने वाली जिंदगी। लेकिन आज इंसान के पास जिंदगी पाने के लिए फुर्सत नहीं। ਅੱਜ ਕਿਤੇ ਜੇ ਇੱਥੇ ਮਹਿੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਕਿਉਂ ਜੀ ਡੀਜੇ ਲੱਗਾ ਹੁੰਦਾ, ਪਿੱਛੇ ਸਟੇਜ ਸਜਿਆ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਇੱਕ ਢੋਲ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਮਾਹੌਲ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸੀ ਹੋਣਾ ਸੀ ਭਲਾ? ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਠੰਡ ਲੱਗਣੀ ਸੀ? ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਉਹ ਸਲੀਪਲੈਸ ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ ਹੋਣੇ ਸੀ ਤੇ ਕਈਆਂ ਨੇ ਜਾਲੀ ਵਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ ਹੋਣੇ ਸੀ, ਉੱਤੇ ਚਾਦਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੈਣੀ। ਤੇ ਕੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹਿ ਕੇ ਰਹਿਣ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਬਾਈ ਠੰਡ ਲੱਗਦੀ। ਤੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਹ ਗੱਲ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਿਕਲਣਾ ਸੀ ਭੱਜ ਭੱਜ ਕੇ। ਤੇ ਕੀ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ? ਇਨਸਾਨ ਤੇ ਉਮੀਦ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਆ, ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਨਹੀਂ। ਦੁਆ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕਿੰਨੇ? ਉਹ ਘਰ 'ਚ ਇੱਕ ਰੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ, कोई जा रही रिमशा तू चले जा दुआ स्नेहा ने मैं इसलिए नहीं कहा दीपा भी बैठी है जेड़ा कला आया उन्होंने मैं कहा भी है घर च के बंदा रखा दुआ ली, ए बंदा केड़ा जी ए दुआ करने वाला। ते ओ बंदा जेड़ा देखदे ना जेड़ा सारियां नूं नकम्मा ओ खुदा दा ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਚਿੱਟਾ ਗੋਰਾ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਹਵਾ ਲੱਗ ਜਾਏ। ਰੰਗ ਦੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਹੋਣ ਦੀ, ਨਕੰਮੇ ਦੀ ਹੋਣ ਦੀ ਜੀ। और अगर तेरी कौम इसराइल तेरा गुनाह करने के बायस अपने दुश्मनों से शिकस्त खाए और फिर तेरी तरफ रुजू लाए, और फिर तेरी तरफ रुजू लाए और तेरे नाम का इकरार करके, और तेरे नाम का इकरार करके, तेरे नाम का क्या करके? कितना इकरार करना? तेरे नाम का इकरार करना। तेरे नाम का क्या करना? इकरार करना। इकरार करने का मतलब ये है कि तू हमारा खुदा है, हमें क्या करने वाला है? माफ करना। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। और तेरे नाम का इकरार करके इस घर में तेरे हजूर दुआ और मुनाजात करे, तेरे हजूर दुआ और मुनाजात करे। अब किथे बंदा ने किथे करनी दुआ, किथे मुनाजात किधर करनी? उस घर च जी। अगे तो तू आसमान पर से सुनकर अपनी कौम इसराइल के, तो तू आसमान पर से सुनकर अपनी कौम इसराइल के गुनाह को बख्श देना। गुनाह को बख्श देना। क्या करना? गुनाह को बख्श देना। खुदा माफ करन च की आ कादर, पर असी कहने नहीं ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੇ ਸਾਰੀ ਲਜ਼ਤ ਇਹਦੇ ਚ ਤੇ ਲੁਤਫ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਬਖਸ਼ਾਉਣਾ, ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਰੱਖਣਾ? ਇਹ ਅੰਦਰ ਰੱਖਣਾ ਤੇ ਖੁਦਾ ਕਿੱਥੇ ਰੱਖਣਾ? ਖੁਦਾ ਬਾਹਰ ਰੱਖਣਾ, ਖੁਦਾ ਇੱਥੇ ਰੱਖਣਾ। ਖੁਦਾ ਸਾਡੇ ਕਿੱਥੇ ਆ? ਹੋਂਟਾਂ ਤੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਕਿ ਇਹ ਉਮਤ ਹੋਂਟਾਂ ਤੋਂ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਕੀ ਕਰਦੀ? ਤੇ ਦਿਲ ਕੀ ਆ? ਦਿਲ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਦੂਰ ਕਿਉਂ? ਉਹਦੇ ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਕੱਢਣੀ ਉਹ ਚੀਜ਼। ਅੱਜ ਉਹ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਕੱਢਣੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਲੈ ਜਾਣੀ ਜੀ।
और उनको इस मुल्क में اور ان کو اس ملک میں जो तूने उनको جو تو نے ان کو और उनके बाप दादों को दिया है ان کے باپ دادا کو دیا ہے फिर ले आना پھر لے آنا. کتھے لے آنا؟ پھر لے آنا. کتھے کو کی کیتے گئے؟ گناہ نے سببوں کی کیتے گئے؟ وہ باہر کڈے گئے، اسیری چ چلے گئے، غلامی چ چلے گئے. ہن انہاں لوگاں دے غلام جنہاں لوگاں تو نفرت کر دے. ہن انہاں لوگاں دے غلام جنہاں لوگاں نوں وہ دیکھنا نہیں چاہندے. وہ انسان کتے خدا نو چھڈ کے پھر جدے تو وہ نفرت کردا نا خدا او دے انہوں غلامی چ بھیج دیندا وی چل ہن تو ایدی کی کر غلامی کر. اگر اسی اپنے گناہ دا اقرار کر کے اپنے خدا نو پھر جانے ہاں تے یقیناً خدا ساڈے تے کی کر دیندا؟ رحمت کر دیندا. خدا سانو معاف کر دیندا. اسی دیکھتے کہ کتھے لے آویں پھیر کے کتھے لے آویں انہاں نو کیڑی جگہ تے؟ اسی ملک چ. کیڑے ملک چ؟ یروشلم چ، ملک کنان. ملک کنان. اور ایک اور حوالہ ویکھاں گے یوحنا مقدس یوحنا رسول دا خط بزرگ یوحنا رسول دا خط او دا دیکھاں گے سی. پہلا خط او دا 2 باب تے او دی پہلی آیت. جی اور نال سنو. پہلا خط 2 باب تے او دی پہلی آیت. جی اے میرے بچوں اے میرے بچوں یہ باتیں میں تمہیں یہ باتیں میں تمہیں اس لیے لکھتا ہوں اس لیے لکھتا ہوں کہ تم گناہ نہ کہ کرو تم گناہ نہ کرو. خدا کا بندہ مقدس یوحنا رسول جسے خداوند یسوع مسیح محبت کرتے تھے وہ کہتا ہے کہ اے میرے بچوں یہ خط میں تمہیں اس لیے لکھتا ہوں کہ تم گناہ نہ کرو. جی اور اگر کوئی گناہ کرے اور اگر کوئی گناہ کرے تو باپ کے پاس تو باپ کے پاس ہمارا ایک مددگار موجود ہے ہمارا ایک مددگار موجود ہے. کہ کیڑا مددگار؟ یعنی یسوع مسیح یعنی یسوع مسیح راست راست باز. اب اسرائیلیوں کے پاس مددگار کون تھا؟ اسرائیلیوں کے پاس مددگار تھی ہیکل. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہیکل کی ہمارے پاس بھی ہیکل ہے. یہ نہیں کہ ان کے پاس ہیکل ہے لیکن ہمارے پاس ہیکل نہیں. اب کیا ہوگی؟ اب اس ہیکل میں کون ہے؟ اس ہیکل میں خدا ہے. اس ہیکل میں اس کی قدرت ہے. اس ہیکل میں اس کی حضوری ہے. اس ہیکل میں خدا خود رہتا ہے. اور خدا وہاں پر خدا کا بندہ سلیمان کہتا کہ اگر یہ اس طرف رخ کر کے دعا کرے تو ان کے گناہوں کو کیا کرنا؟ معاف کر دینا. ان کو پھر اس ملک میں کیا کرنا؟ پھیر لانا. اور ہمارا مددگار کون ہے؟ اب ہیکل کی شکل کیا ہے؟ بدل گئی ہے. اب ہیکل نے کیا کر لیا ہے؟ انسانی جسم پہن لیا. اور اس انسانی جسم کے اندر کون ہے؟ اس انسانی جسم کے اندر خود حقیقی خالق آ کر رہتا ہے. وہ باہر تو انسان ہے لیکن اندر کون ہے؟ وہ اندر خود خدا ہے. ہلیلویا. تو یہاں پر مقدس یوحنا اس کی بات کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میرے بچوں یہ باتیں میں تمہیں اس لیے لکھتا ہوں کہ تم گناہ نہ کرو. اگر کوئی گناہ کرے گناہ ہو جاتا ہے. یہ کوئی بڑی بات نہیں. ہم فرشتے نہیں یا ہم عرش پر نہیں رہتے, ہم دنیا میں رہتے. گناہ ہم سے ہو جاتا ہے. اینی کہ گناہ جڑا ڈگ گیا بس ڈگیا ہی رہے. جڑا کو بندہ گناہ پھس گیا پھسیا ہی رہے. نکلنا نہیں. وہ نکلن دی صلاح دس رہا سانو کہ اگر کوئی گناہ کرے تو باپ کے پاس کون موجود ہے؟ باپ کے پاس خداوند یسوع مسیح راست باز وہاں پر موجود ہے جو ہماری کیا کرتا ہے؟ شفاعت کرتا ہے. جو ہمارا کیا ہے؟ درمیانی ہے. جو ہمارا وکیل ہے.
لیکن کس وقت تک؟ جب تک ہم اس زمین پر ہیں. کیا مسیحی آدمی ایمان رکھتے ہیں کہ دوسرا دن اس کے لیے آئے گا؟ نہیں. مسیحی آدمی جب رات کو سوتے ہیں تو صبح چڑھتی ہے، دن نکلتا ہے تو شام تک وہ مسیحی آدمی کا آخری دن ہوتا ہے. خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ آج کے دن کے لیے آج کا دکھ کافی ہے، کل کا دن اپنے لیے آپ فکر کرے گا. ہیلیلویا. ہیلیلویا. کہ جڑے مسیحی ہیں نا وہ کہندے کہ اے جڑا دن اسی گزار رہے ہیں نا اے ساڈا آخری دن ہے. وہ کیوں اسے آخری دن کہتے ہیں؟ تاکہ وہ گناہ نہ کرے. جنہوں نے لمبیاں امیداں لائیاں ہوندیاں نا، جنہوں نے 4 سال دیاں کمیٹیاں پائیاں ہوندیاں، اے وہ جو لوگ انہاں دی آس بڑی لمبی ہوندی، انہاں دا ٹارگٹ بڑا لمبا ہوندا. تو مددگار کتھے ہے؟ اگر کوئی گناہ کرے تو باپ کے پاس ہمارا ایک مددگار موجود ہے، یعنی یسوع مسیح راست باز. اب یسوع مسیح راست باز جو ہمارا مددگار ہے، جو ہمارے گناہوں کی شفاعت کرتا ہے، وہ ہمیں کس جگہ پر لے جانا چاہتا ہے؟ وہ بھی تو یروشلم میں لے جانا چاہتا ہے نا. وہ سلیمان بھی یہی کہتا ہے نا کہ اگر یہ توبہ کریں، اگر یہ اپنے گناہ کا اقرار کریں تو کیا کرنا ہے؟ ان کو پھیر لانا. کتھے پھیر لانا؟ یروشلم میں. انہوں نے کس یروشلم میں جانا تھا؟ انہوں نے زمینی یروشلم میں جانا تھا. لیکن ہمارا یروشلم کون سا ہے؟ ہمارا یروشلم زمینی نہیں. ہمارا یروشلم کون سا ہے؟ ہمارا یروشلم آسمانی ہے. اس بات پر فخر نہ کریں جیسے ان کو یوحنا نبی کہتا ہے کہ اپنے آپ پر اس بات کا فخر نہ کرو کہ ابراہم ہمارا باپ ہے. وہ کہتا ہے کہ خدا ابراہم کے لیے پتھروں سے بھی اولاد پیدا کر سکتا ہے. اور اب درختوں کی جڑ پر کیا رکھا ہے؟ کلواڑ رکھا ہوا ہے کہ جو کوئی درخت اچھا پھل نہیں لاتا وہ کاٹا اور آگ میں ڈالا جاتا ہے. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کسی یروشلم کی بات کرتے ہیں. آئیے میرے ساتھ یسایہ نبی کا صحیفہ نکالیے. یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 52 باب اور اس کی دیکھیں گے ہم پہلی آیت. جی یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 52 باب اور اس کی پہلی آیت. جی جاگ جاگ اے سیون، جاگ جاگ اے سیون. جی اپنی شوکت سے ملبس ہو، اپنی شوکت سے ملبس ہو. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا سیون سے کلام کرتا ہے. جاگ سویا کون ہوتا ہے؟ جو شخص سویا ہے، جڑا بندہ ہونا سوتا ہوئے تو کیا اسے کسی بات کی خبر ہوتی ہے؟ وہ تو بے فکر ہو کر سوتا ہے. اب یہ لوگ سوئے نہیں. خدا کا کلام فرماتا ہے کہ اے سونے والے جاگ اور مردوں میں سے جی اٹھ، تو مسیح کا نور تم پر چمکے گا. پھر مسیح دا نور کی ہوئے گا ساڑھے تے چمکے گا. جدو سی ستا بندہ کنا چا وہ مردے انچ شاملہ. ایتے خدا دا بندہ بزرگ یسایہ نبی سیون کے متعلق کہتا ہے جاگ جاگ اے سیون اور اپنی شوکت سے ملبس ہو. یعنی کہ شوکت پتہ کسے کہتے ہیں؟ میرا نام ہی شوکت ہے. شوکت کنو کہنے پر؟ شوکت کہتے ہیں زور کو. یعنی کہ تو اگر زور کیڑا بنا ایسا دا زور اپنی شوکت سے کیا ہو؟ ملبس. یعنی کہ کسی چیز سے تجھے ملبس ہونے کی ضرورت ہے. کسی چیز کو تجھے مانگنے کی ضرورت ہے. کسی چیز کو تجھے پانے کی ضرورت ہے. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ آج کا انسان زمینی چیزیں تو بہت مانگتا ہے.
दुनवी चीजें तो बहुत मांगता है, लेकिन जिस चीज की जरूरत है, जिस चीज ने हमें यहाँ से लेकर जाना है, जिस चीज ने हमें जंग में फतह दिलानी है, जिस चीज ने हमें गालिब आने की ताकत देनी है, जिस चीज ने हमें जीतने की कुव्वत देनी है, जिस चीज ने हमें फतह दिलानी है, वो चीज हम नहीं मांगते, वो चीज हम नहीं लेते, उस चीज से हम बेखबर रहते हैं। यहाँ पर लिखा है जाग जाग ऐसे यून और अपनी शौकत से क्या हो मुलव्वस हो। शौकत कहते हैं जोर को, और जोर हमारा क्या है? रूह, पाक रूह। क्योंकि ये ना जोर से ना ताकत से बल्कि तेरे रूह से हो जाएगा। हालेलुया। ये तेरे रूह से हो जाएगा। वो काम हम नहीं कर सकते, वो खुदा का पाक रूह करने में क्या है? कादिर है। हालेलुया। जाग जाग ऐ सिय्योन और अपनी शौकत से क्या हो? मुलव्वस हो। वो जोर असली नहीं मांग रहे जी। आगे ए यरूशलेम मुकद्दस शहर, ए यरूशलेम मुकद्दस शहर। यानी कि यरूशलेम कौन है? यरूशलेम के रहने वाले। यरूशलेम तू खुदावंद का शहर, ये वो मुकद्दस शहर, उस शहर में जो लोग रहने वाले, खुदा उनसे कलाम कर रहा है। ए यरूशलेम मुकद्दस शहर जी, अपना खुशनुमा लिबास पहन ले, अपना खुशनुमा लिबास पहन ले। यानी कि वो लिबास, ये लिबास जो तेरा गंदा हो गया है, ये पोशाक जो तेरी पुरानी है, इस पोशाक को उतार दे। अब वो तुझे वो लिबास पहनाना चाहता है जो यीशु के खून से धुला है। हालेलुया। हालेलुया। तुझे नई पोशाक देना चाहता है। हालेलुया। याद रखिए, खुदा हमारी लंबी लंबी दुआओं को नहीं देखता, खुदा हमारी प्रस्तुत को नहीं देखता, खुदा ये नहीं देखता कि ये बहुत बड़ा आलम है, खुदा ये नहीं देखता कि ये बहुत बड़ा साइंसदान है, ये बहुत बड़ा डॉक्टर है, ये बहुत बड़ा मालदार है। जब हम दुआ करते हैं, जब हम खुदा के हुजूर जाते हैं, तो खुदा हमें हमारी शख्सियत को नहीं देखता, बल्कि खुदा तो यीशु के खून की चादर को देखता है। हालेलुया। जब हालेलुया है तो खुदा की नजर तुझ और मुझ पर होती है। हालेलुया। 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 वो खून जिसका उसने कफारा, जिससे हमारा कफारा हुआ जी। यरूशलेम मुकद्दस शहर, अपना खुशनुमा लिबास पहन ले जी। के गौर न सुनो अगली गल, यीशु मसीह क्यों हमारे गुनाहों को माफ करना चाहता है? यीशु मसीह क्यों हमारा वकील है? यीशु मसीह क्यों हमारा दरमियानी है? यीशु मसीह क्यों हमारी शफायत करता है? यीशु मसीह क्यों नहीं तुझे और मुझे गुनहगार देखना चाहता? आगे गौर से सुनिए, क्योंकि जिस जगह पर जाना है, अगर तुझ में और मुझ में गुनाह हुआ तो कभी भी हम उस जगह पर नहीं जा सकते। ये शफकत है उसकी कि गुनाह हम करते हैं और खुदा फिर तरस खाता है। गुनाह हम करते हैं, खुदा फिर रहम करता है। वो कहता है कि ये मेरी बेटी है, वो कहता है ये मेरा बेटा है, कहीं ये उस जगह ना चले जाएं जो जगह इबलीस की है और उसके फरिश्तों की है जी। यरूशलेम मुकद्दस शहर, अपना खुशनुमा लिबास पहन ले जी। क्योंकि आगे को कोई ना मख्तून या नापाक तुझ में कभी दाखिल ना होगा। क्योंकि आगे को कोई ना मख्तून या नापाक तुझ में कभी दाखिल ना होगा। कि ना मख्तून कहते हैं बेईमान शख्स को, ना मख्तून उसे कहते हैं जो यीशु मसीह की शख्सियत को नहीं जानता। ना मख्तून उसे कहते हैं जो यीशु मसीह के खून की कुदरत को नहीं जानता। ना मख्तून उसे कहते हैं जो यीशु मसीह के कफारे को नहीं जानता। ना मख्तून उसे कहते हैं जो यीशु मसीह की सलीब के मकाशफे को नहीं जानता। ना मख्तून उसे कहते हैं जो यीशु मसीह की मौत से नावाकिफ है। ना मख्तून उसे कहते हैं जो यीशु मसीह की कब्र से नावाकिफ है। ना मख्तून उसे कहते हैं जो यीशु मसीह के मरने से नावाकिफ है। ना मख्तून उसे कहते हैं कि जो यीशु
مسیح کے جی اٹھنے سے ناواقف ہے. نامختون اسے کہتے ہیں کہ جو یسوع مسیح کے اوپر اٹھائے جانے کے سے ناواقف ہے, اسے کہا جاتا ہے نامختون. ہلیلویا. Hallelujah. وہ شخص نامختون ہے, وہ ہے نامختون جو یسوع مسیح کے کفارے کو نہیں سمجھتا کہ میرا کفارہ کسی کے خون سے ہوا ہے. اگر مقدس پالوس رسول کو دیکھیں تو وہ کہتا ہے خدا نہ کرے کہ میں کسی اور چیز پر فخر کروں سوائے خداوند یسوع مسیح کی صلیب سے. جب اس کے سامنے کوئی گناہ آتا ہے تو وہ خداوند یسوع مسیح کو صلیب پہ لٹکتا ہوا دیکھتا ہے کہ میرے خداوند نے میرے لیے وہ کفارہ دیا, میرے خداوند نے میرے ان گناہوں کو اپنے خون سے دھویا ہے, اب میں پھر گناہ نہیں کروں. وہ شخص کیا ہے؟ نامختون ہے. نامختون. جی آگے اور کیونکہ آگے کو کوئی نامختون یا ناپاک تجھ میں کبھی داخل نہ ہوگا. ناپاک کسے کہتے؟ ناپاک منو کہتے جدوں کوئی ایسا کام کر لیے تو پھر خدا دی حضوری چ جان نو دل نہیں کردا, پھر خدا دے قدماں چون نو دل نہیں کردا, پھر خدا دے سامنے چکن نو دل نہیں کردا. پھر اسی پتہ کی کہنے بس کوئی ایسی فلم لگی ہوئے جڑی سانو راضی کرتی رہے, یعنی کہ وہ کوئی آمد نے اسی دیکھتے کہ وہ ٹھٹھے والی فلم لائی ہوندی ہے تو او دے چ کی ہونے اسی وقتی طور اپنے آپ نو کی کرتے ہیں خوش کرتے ہیں لیکن اندر خوشی نہیں. مقدس پالوس رسول کو دیکھیں تو وہ ایک پانی کے گندے نالے میں کھڑا کیا ہوا ہے. جب یہ لیٹر وہ لکھ رہا ہے اس نے وہ اس گندے نالے میں کھڑے ہو کر کہتا ہے میں کہتا ہوں خوش رہو, پھر کہتا ہوں خوش رہو. تو کیا ایسی جگہ پر خوشی ہے؟ نہیں, ایسی جگہ پر خوشی نہیں. لیکن وہ کیوں خوش ہے؟ اس کے اندر خوشی ہے, اس Hallelujah. کے اندر امید ہے, اس کے اندر فخر ہے, اس کے اندر زندگی ہے. وہ جانتا ہے کہ اگر میں یہاں پر زندہ ہوں, اگر میری زندگی میں مسیح آ گیا تو میں ہوا میں اڑ کر اس کا کیا کروں گا؟ استقبال کروں گا. اس نے کہا کہ اگر میں مر گیا تو جینا میرے لیے مسیح اور مرنا میرے لیے نفع. ہلیلویا. Hallelujah. آج ہم دیکھتے ہیں کہ آج چیک کرنے کی ضرورت ہے اپنے آپ کو کہ کہیں میں اسیری میں تو نہیں. اسیری کداں دی ہوندی؟ اچھا کہ میں انہاں تھوڑی جی سخت جی گل کر لگا, تسی نہیں بول دے, میں ہوں دسن لگا تو سن لے ہو. یعنی کہ کوئی اگر شادی شدہ لڑکی نہ ہو تو وہ کسی لڑکے کے ساتھ لو کرتی ہو تو کیا وہ اسیری میں نہیں؟ کیڑی وہ کسی منڈے دی اسیری چ. تے جے کوئی منڈا شادی شدہ نہ ہوئے تے وہ منڈا وہ کسی مقصد کسی لڑکی نال لو کردا ہوئے تے کیا منڈا اسیری چ نہیں؟ اے دوویں اسیری. میں ہن اس تو وڈیاں بھی اسیریاں پئیاں لیکن یہ تانوں ایک ایگزامپل دتی ہے جڑی ہاں جی یہ سٹارٹ جے, یہ شروعات. اگر کوئی ایسی اسیری میں ہے, اگر کوئی ایسی غلامی میں ہے, اگر کوئی کسی دشمن کی غلامی میں ہے تو یاد رکھیے آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. آئیے اس اسیری کو اپنے اوپر سے اتار دیجئے اور آج رات اپنے خدا کے قدموں میں جائیے, اس کے حضور دعا کیجئے, اس سے کہیے کہ اے خداوند تو میرا مددگار ہے, تو مر گیا
تو نے قبر موت ابلیس کو شکست دی اور سب آسمانوں کے پار جا کر باپ کی دائنی طرف جا بیٹھا ہے. آج میں اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں، اقرار کرتی ہوں، تو یسوع کے نام سے اے آسمانی باپ مجھے معاف کر دے اور مجھے وہ زور دے، مجھے وہ مددگار دے جو مجھے یسوع کی راہوں پر چلا. ہاللویا. خدا آج کے کلام کے وسیلے سے